بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم تو ابھی میں یہاں سائیکلنگ پر جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں سائیکلنگ پر آیا ہوا تھا اور پوری واک بھی کی ہے پسینے بھی کافی آ گئے ہیں اور ابھی میں نے تھوڑا رک کر پانی بھی پیا ہے اور ابھی میں جو ہوں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ واکنگ کرتا ہوا واپس جا رہا ہوں اور یہ لوکیشن ہے تو کافی پسینے آ گئے ہیں آج مجھ پہ ٹھیک ہے تو ابھی میں میرا خیال ہے کچھ دیر میں واکنگ کروں گا اس کے بعد جو ہے پھر میں سائیکلنگ پر بھی بیٹھ جاؤں گا آپ دیکھ سکتے ہیں چہرے پہ میرے کافی پسینے آئے ہیں میں نے رک کر ابھی پانی بھی پیا ہے ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں یہاں پہ آیا ہوا ہوں رات کا وقت ہے اور یہ آپ جگہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کون سی جگہ ہے ٹھیک ہے تو میں اس وقت یہاں پہ آیا ہوں اور میں کافی تھک گیا تھا تو میں نے کہا چلو تھوڑی سی میں یہاں پہ ریسٹ کر لوں